गई सनम? गई कहीं नहीं है, बस हमें थोड़ा सा टाइम दे के गई है ताकि जो बात मैं करना चाहता हूँ वो बात कर सकूँ। कैसी बात, क्या मतलब? देखो शाज़मीन, तुम एक बहुत अच्छी इंसान हो और जिस तरह से तुम अपनी ज़िंदगी को अकेले मैनेज करके चल रही हो, मैं तो यही कहूँगा कि तुम एक स्ट्रांग और इंडिपेंडेंट लड़की हो। जिस तरह से तुमने सनम का साथ दिया है, तो भाई तुम्हारा फैन हो गया हूँ। तुम्हें मेरी तारीफ करनी थी? असल बात यह है कि आई रियली लाइक यू शाज़मीन। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? तुम अनमैरिड हो? हाँ हाँ, ऑफ कोर्स। सनम ने तुम्हें नहीं बताया? एक बार मेरी शादी होते होते टूट गई थी। मुझे सब मालूम है शाज़मीन। पहली बार जो हुआ वो अल्लाह की मर्जी, और जो दूसरी बार हुआ वो तारिक का नुकसान। ऐसी कौन सी अट्रैक्शन है मुझ में? इतने टाइम से जो मैं तुम्हारी तारीफें कर रहा हूँ। ये सब कुछ बहुत अचानक है तैमूर, थोड़ा टाइम लगेगा। इतनी बड़ी बात है, जाहिर सी बात है, सोचना तो बनता है। तुम्हारा जो भी फैसला हो तुम मुझे बता देना, चाहे वो हाँ हो या ना हो। और अगर ना भी हो तो कोई बात नहीं, हम अच्छे दोस्त बन सकते हैं। अब इस बात का अंदाजा तो तुम्हें सनम के साथ रहते हुए हो ही गया होगा। गई कहीं नहीं है, बस हमें थोड़ा सा टाइम दे के गई है ताकि जो बात मैं करना चाहता हूँ वो बात कर सकूँ। कैसी बात, क्या मतलब? देखो शाज़मीन, तुम एक बहुत अच्छी इंसान हो और जिस तरह से तुम अपनी ज़िंदगी को अकेले मैनेज करके चल रही हो, मैं तो यही कहूँगा कि तुम एक स्ट्रांग और इंडिपेंडेंट लड़की हो। जिस तरह से तुमने सनम का साथ दिया है, तो भाई तुम्हारा फैन हो गया हूँ। तुम्हें मेरी तारीफ करनी थी? असल बात यह है कि आई रियली लाइक यू शाज़मीन। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? तुम अनमैरिड हो? हाँ हाँ, ऑफ कोर्स। सनम ने तुम्हें नहीं बताया? एक बार मेरी शादी होते होते टूट गई थी। मुझे सब मालूम है शाज़मीन। पहली बार जो हुआ वो अल्लाह की मर्जी, और जो दूसरी बार हुआ वो तारिक का नुकसान। ऐसी कौन सी अट्रैक्शन है मुझ में? इतने टाइम से जो मैं तुम्हारी तारीफें कर रहा हूँ। ये सब कुछ बहुत अचानक है तैमूर, थोड़ा टाइम लगेगा। इतनी बड़ी बात है, जाहिर सी बात है, सोचना तो बनता है। तुम्हारा जो भी फैसला हो तुम मुझे बता देना, चाहे वो हाँ हो या ना हो। और अगर ना भी हो तो कोई बात नहीं, हम अच्छे दोस्त बन सकते हैं। अब इस बात का अंदाजा तो तुम्हें सनम के साथ रहते हुए हो ही गया होगा। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल शरपसंद के नेक्स्ट एपिसोड के रिव्यू के आगाज़ में हमें दिखाया जाता है कि किसके शुरुआत में हम देखते हैं कि सनम अपनी माँ से फ़ोन पर बात कर रही होती है। तो फिर उसके बाद वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है, उसकी माँ को उस पर शक हो जाता है। तो उसकी माँ पूछती है कि बेटा तुम मुझे परेशान क्यों लग रही हो और तुम कहाँ पर मौजूद हो। जिसके बाद वो आसपास देखने लगती है और फिर उसके बाद वो कहती है कि मामा मैं दोस्त के घर आई हुई हूँ। जिसके बाद उसकी माँ कहती है कि बेटा तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, तुम्हें उसे बुला लेना चाहिए था, और तुम्हारे शौहर की तबीयत ख़राब है और तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, उसका बुखार ठीक हुआ कि नहीं फ़िदा का। तो फिर उसके बाद वो कहती है कि जी अम्मी जान अब उसकी तबीयत बेहतर है। तो उसकी माँ बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है, क्योंकि जो माँ होती हैं वो सब कुछ समझ जाती हैं। अगर औलाद उन्हें कुछ ना भी बताए तो फिर उसके बाद उसकी माँ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। और दूसरी जानिब हमें दिखाया जाता है कि सनम भी बहुत ज़्यादा परेशान है। और अगली मंज़र में हमें अब ये दिखाया जाता है कि जो फरासत है वो अपने घर में मौजूद होता है और
बिल्लू उसके लिए चाय बना कर आता है तो फिर वो बहुत ही ज़्यादा खुश होता है फरासत, और फिर उसे इनाम के तौर पर पैसे देता है, जिसके बाद बिल्लू वो पैसे लेकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। और फिर उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि दोनों मियाँ भी बहुत ही ज़्यादा खुश हैं। और फिर फरासत अपनी बीवी से कहता है कि मैं आज बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील कर रहा हूँ क्योंकि मेरी दोनों बेटियों की शादी हो गई, लेकिन वो नहीं जानते कि उनकी ये खुशी गमी में तब्दील होने वाली है और उनके घर जो है बहुत बड़ा क्या रहने वाला है कि उनकी सच्चाई अब आश्कार होने वाली है और जो ईमान है उसका घर बर्बाद हो जाएगा। तो फिर उसके बाद फरासत कहता है कि काश मेरी अम्मी जान जिंदा होती तो वो ये सब देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती। और फिर उसके बाद वो दुआएं करते हैं और बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। तो उसकी बीवी कहती है कि जी मैं भी आज बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील कर रही हूँ और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। ऐसा लगता है कि हमारा जो फ़र्ज़ था वो अदा हो गया है और दोनों मियाँ बीवी जो है बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हो रहे होते हैं। और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि इस किस्त के अगले मंज़र में हमें दिखाया जाता है कि जो ईमान है उसका शौहर जो है वो आग बगोला हो जाता है और उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उसे। तो फिर क्योंकि ईमान की सच्चाई अब उसके सामने आश्कार हो जाती है, अमाद को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कि वो इसे जान से मार दे और वो कमरे में ही चिल्लाने लगता है। ईमान को तो पहले समझ नहीं आती कि ये मेरे साथ हो क्या रहा है। तो फिर उसके बाद बाहर बहुत ज़्यादा रश पैदा हो जाता है और मेहमान भी अभी वहीं मौजूद होते हैं। तो कमरे से खींचता हुआ हमाद जो है ईमान को बाहर लाता है और फिर वो उसे कहता है कि तुम आज कुछ भी नहीं बोलोगी। ईमान अपनी तरफ से सफाइयाँ देने की कोशिश करती है, लेकिन हमाद उसे कहता है कि अगर तुमने अब कोई बात की तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, अब तुम सिर्फ सुनोगी, बात सिर्फ मैं करूंगा। तो फिर उसके बाद उसकी माँ पूछती है कि बेटा क्या हुआ। तो ईमान कहती है कि पता नहीं, मुझे नहीं पता, ये जब से कमरे में हैं मुझ पर चिल्ला रहे हैं। तो फिर उसके बाद हमाद जो है वो रिकॉर्डिंग सुना देता है ईमान की, जो कुछ उसने कहा होता है अफसा को, जो कुछ उसने अफसा के साथ किया है और फिर वो अफसा के कत्ल में अभी मुलव्वस है। और फिर उसके बाद जब उसकी सच्चाई सामने आती है ईमान की तो फिर तो उसके रोंगटे ही खड़े हो जाते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो हक्की बक्की रह जाती है कि आखिर उसके साथ हुआ क्या है। और फिर उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि हमाद अपनी माँ से कहता है कि इनकी सच्चाई ये है। हमाद कहता है कि वो तो शुक्र है अफसा का कि वो जाते जाते इसका चेहरा आश्कार कर कर गई है। तो फिर उसके बाद हमाद अपनी माँ से कहता है कि वो अपनी सूरत को यहाँ पर नहीं रहने देगा और फिर वो उसके साथ सारी ज़िंदगी कैसे गुजारेगा, ये बहुत ज़्यादा चालाक और ख़तरनाक है। हमाद की माँ कहती है कि बेटा प्लीज़ ऐसे मत करो मेरी खातिर, लेकिन वो अपनी माँ की ज़रा बात नहीं सुनता और वो कहता है कि मामा अगर आप के साथ इसने कुछ कर दिया, आपको जहर दे दिया तो फिर मैं कहाँ करूँगा, मैं कहाँ जाऊँगा, ये बहुत ज़्यादा चालाक औरत है। तो फिर उसके बाद वो इसे खींचता हुआ घर पर इसे छोड़ जाता है और यहाँ पर फरासत और उसकी बीवी बैठे होते हैं। तो हमाद खींचता हुआ उसे अंदर ले जाता है, बिल्लू दरवाज़ा खोलता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो इसे ज़मीन पर गिरा देता है। और फिर उसके बाद वो कहता है कि ये आपकी बेटी आपके पास आ गई, मैंने इसे तलाक दे दी है और मैं इसे अपने साथ नहीं रखना चाहता, आप सभी लोग चालाक हैं। तो फिर उसके बाद प्यारे दोस्तों, जो लोग चंद खुशियों के लिए और चंद पैसों के लिए लोगों की ज़िंदगियां बर्बाद कर देते हैं वो लोग बहुत ही ज़्यादा बेवकूफ़ हैं, क्योंकि ये दुनिया फ़ानी है और यहाँ पर कुछ भी हकीकी नहीं है ये, और एक दिन सबको इस दुनिया से चले जाना है। और फिर उसके बाद जो एक दूसरे का दिल तोड़ते हैं वो ऐसा ना किया करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल शरपसंद के नेक्स्ट एपिसोड के रिव्यू के आगाज़ में हमें दिखाया जाता है कि किसके शुरुआत में हम देखते हैं कि सनम अपनी माँ से फ़ोन पर बात कर रही होती है। तो फिर उसके बाद वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है, उसकी माँ को उस पर शक हो जाता है। तो उसकी माँ पूछती है कि बेटा तुम मुझे परेशान क्यों लग रही हो और तुम कहाँ पर मौजूद हो, जिसके बाद वो आसपास देखने लगती है। और फिर उसके बाद वो कहती है कि मामा मैं दोस्त के घर आई हुई हूँ, जिसके बाद उसकी माँ कहती है कि बेटा तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, तुम्हें उसे बुला लेना चाहिए था और तुम्हारे शौहर की तबीयत ख़राब है और तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, उसका बुखार ठीक हुआ कि नहीं फ़िदा का। तो फिर उसके बाद वो कहती है कि जी अम्मी जान अब उसकी तबीयत बेहतर है। तो उसकी माँ बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है, क्योंकि जो माँ होती हैं वो सब कुछ समझ जाती हैं, अगर औलाद उन्हें कुछ ना भी
بتائے تو پھر اس کے بعد اس کی ماں بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، اور دوسری جانب ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ صنم بھی بہت زیادہ پریشان ہے۔ اور اگلی منظر میں ہمیں اب یہ دکھایا جاتا ہے کہ جو فراست ہے وہ اپنے گھر میں موجود ہوتا ہے، اور بلو اس کے لیے چائے بنا کر آتا ہے، تو پھر وہ بہت ہی زیادہ خوش ہوتا ہے فراست، اور پھر اسے انعام کے طور پر پیسے دیتا ہے، جس کے بعد بلو وہ پیسے لے کر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ دونوں میاں بھی بہت ہی زیادہ خوش ہیں، اور پھر فراست اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ میں آج بہت ہی زیادہ ریلیکس فیل کر رہا ہوں، کیونکہ میری دونوں بیٹیوں کی شادی ہو گئی، لیکن وہ نہیں جانتے کہ ان کی یہ خوشی کمی میں تبدیل ہونے والی ہے، اور ان کے گھر جو ہے بہت بڑا کیا رہنے والا ہے کہ ان کی سچائی اب آشکار ہونے والی ہے، اور جو ایمان ہے اس کا گھر برباد ہو جائے گا۔ تو پھر اس کے بعد فراست کہتا ہے کہ کاش میری امی جان زندہ ہوتی تو وہ یہ سب دیکھ کر بہت ہی زیادہ خوش ہوتی، اور پھر اس کے بعد وہ دعائیں کرتے ہیں اور بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ تو اس کی بیوی کہتی ہے کہ جی میں بھی آج بہت ہی زیادہ ریلیکس فیل کر رہی ہوں، اور میں بہت زیادہ خوش ہوں، ایسا لگتا ہے کہ ہمارا جو فرض تھا وہ ادا ہو گیا ہے، اور دونوں میاں بیوی جو ہے بہت زیادہ شکر گزار ہو رہے ہوتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس قسط کے اگلے منظر میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ جو ایمان ہے اس کا شوہر جو ہے وہ آگ بگولا ہو جاتا ہے، اور اس پر بہت زیادہ غصہ آتا ہے اسے۔ تو پھر کیونکہ ایمان کی سچائی اب اس کے سامنے آشکار ہو جاتی ہے، اماد کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے کہ وہ اسے جان سے مار دے، اور وہ کمرے میں ہی چلانے لگتا ہے۔ ایمان کو تو پہلے سمجھ نہیں آتی کہ یہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ تو پھر اس کے بعد باہر بہت زیادہ رش پیدا ہو جاتا ہے، اور مہمان بھی ابھی وہیں موجود ہوتے ہیں، تو کمرے سے کھینچتا ہوا حماد جو ہے ایمان کو باہر لاتا ہے، اور پھر وہ اسے کہتا ہے کہ تم آج کچھ بھی نہیں بولو گی۔ ایمان اپنی طرف سے صفائیاں دینے کی کوشش کرتی ہے، لیکن حماد اسے کہتا ہے کہ اگر تم نے اب کوئی بات کی تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا، اب تم صرف سنو گی، بات صرف میں کروں گا۔ تو پھر اس کے بعد اس کی ماں پوچھتی ہے کہ بیٹا کیا ہوا؟ تو ایمان کہتی ہے کہ پتہ نہیں، مجھے نہیں پتہ، یہ جب سے کمرے میں ہیں مجھ پر چلا رہے ہیں۔ تو پھر اس کے بعد حماد جو ہے وہ ریکارڈنگ سنا دیتا ہے ایمان کی، جو کچھ اس نے کہا ہوتا ہے افسا کو، جو کچھ اس نے افسا کے ساتھ کیا ہے، اور پھر وہ افسا کے قتل میں ابھی ملوث ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب اس کی سچائی سامنے آتی ہے ایمان کی، تو پھر تو اس کے رونگٹے ہی کھڑے ہو جاتے ہیں، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہکی بکی رہ جاتی ہے کہ آخر اس کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ حماد اپنی ماں سے کہتا ہے کہ ان کی سچائی یہ ہے۔ حماد کہتا ہے کہ وہ تو شکر ہے افسا کا کہ وہ جاتے جاتے اس کا چہرہ اشکار کر گئی ہے۔ تو پھر اس کے بعد حماد اپنی ماں سے کہتا ہے کہ وہ اپنی صورت کو یہاں پر نہیں رہنے دے گا، اور پھر وہ اس کے ساتھ ساری زندگی کیسے گزارے گا، یہ بہت زیادہ چلاک اور خطرناک ہے۔ حماد کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا پلیز ایسے مت کرو میری خاطر، لیکن وہ اپنی ماں کی ذرا بات نہیں سنتا، اور وہ کہتا ہے کہ ماما اگر آپ کے ساتھ اس نے کچھ کر دیا، آپ کو زہر دے دیا، تو پھر میں کہاں کروں گا، میں کہاں جاؤں گا، یہ بہت زیادہ چلاک عورت ہے۔ تو پھر اس کے بعد وہ اسے کھینچتا ہوا گھر پر اسے چھوڑ جاتا ہے، اور یہاں پر فراست اور اس کی بیوی بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو حماد کھینچتا ہوا اسے اندر لے جاتا ہے، بلو دروازہ کھولتا ہے، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اسے زمین پر گرا دیتا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ یہ آپ کی بیٹی آپ کے پاس آ گئی، میں نے اسے طلاق دے دی ہے، اور میں اسے اپنے ساتھ نہیں رکھنا چاہتا، آپ سبھی لوگ چلاک ہیں۔ تو پھر اس کے بعد پیارے دوستو، جو لوگ چند خوشیوں کے لیے اور چند پیسوں کے لیے لوگوں کی زندگیاں برباد کر دیتے ہیں، وہ لوگ بہت ہی زیادہ بیوقوف ہیں، کیونکہ یہ دنیا فانی ہے، اور یہاں پر کچھ بھی حقیقی نہیں ہے، اور ایک دن سب کو اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو ایک دوسرے کا دل توڑتے ہیں وہ ایسا نہ کیا کریں۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل شرف پسند کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے ریویو کے آغاز میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ کس کے شروعات میں ہم دیکھتے ہیں کہ صنم اپنی ماں سے فون پر بات کر رہی ہوتی ہے، تو پھر اس کے بعد وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، اس کی ماں کو اس پر شک ہو جاتا ہے۔ تو اس کی ماں پوچھتی ہے کہ بیٹا تم مجھے پریشان کیوں لگ رہی ہو، اور تم کہاں پر موجود ہو، جس کے بعد وہ آس پاس دیکھنے لگتی
کرتی ہے اور پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ ماما میں دوست کے گھر آئی ہوئی ہوں، جس کے بعد اس کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا تم یہاں پر کیا کر رہی ہو، تمہیں اسے بلا لینا چاہیے تھا اور تمہارے شوہر کی طبیعت خراب ہے اور تم یہاں پر کیا کر رہی ہو، اس کا بخار ٹھیک ہوا کہ نہیں فدا کا۔ تو پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ جی امی جان اب اس کی طبیعت بہتر ہے۔ تو اس کی ماں بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے کیونکہ جو مائیں ہوتی ہیں وہ سب کچھ سمجھ جاتی ہیں، اگر اولاد انہیں کچھ نہ بھی بتائے تو پھر اس کے بعد اس کی ماں بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور دوسری جانب ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ صنم بھی بہت زیادہ پریشان ہے۔ اور اگلی منظر میں ہمیں اب یہ دکھایا جاتا ہے کہ جو فراست ہے وہ اپنے گھر میں موجود ہوتا ہے اور بلو اس کے لیے چائے بنا کر آتا ہے، تو پھر وہ بہت ہی زیادہ خوش ہوتا ہے فراست اور پھر اسے انعام کے طور پر پیسے دیتا ہے، جس کے بعد بلو وہ پیسے لے کر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ دونوں میاں بھی بہت ہی زیادہ خوش ہیں اور پھر فراست اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ میں آج بہت ہی زیادہ ریلیکس فیل کر رہا ہوں کیونکہ میری دونوں بیٹیوں کی شادی ہو گئی، لیکن وہ نہیں جانتے کہ ان کی یہ خوشی غمی میں تبدیل ہونے والی ہے اور ان کے گھر جو ہے بہت بڑا کیا رہنے والا ہے کہ ان کی سچائی اب آشکار ہونے والی ہے اور جو ایمان ہے اس کا گھر برباد ہو جائے گا۔ تو پھر اس کے بعد فراست کہتا ہے کہ کاش میری امی جان زندہ ہوتی تو وہ یہ سب دیکھ کر بہت ہی زیادہ خوش ہوتی، اور پھر اس کے بعد وہ دعائیں کرتے ہیں اور بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ تو اس کی بیوی کہتی ہے کہ جی میں بھی آج بہت ہی زیادہ ریلیکس فیل کر رہی ہوں اور میں بہت زیادہ خوش ہوں، ایسا لگتا ہے کہ ہمارا جو فرض تھا وہ ادا ہو گیا ہے، اور دونوں میاں بیوی جو ہے بہت زیادہ شکر گزار ہو رہے ہوتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس قسط کے اگلے منظر میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ جو ایمان ہے اس کا شوہر جو ہے وہ آگ بگولا ہو جاتا ہے اور اس پر بہت زیادہ غصہ آتا ہے اسے، تو پھر کیونکہ ایمان کی سچائی اب اس کے سامنے اشکار ہو جاتی ہے، اماد کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے کہ وہ اسے جان سے مار دے اور وہ کمرے میں ہی چلانے لگتا ہے۔ ایمان کو تو پہلے سمجھ نہیں آتی کہ یہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے، تو پھر اس کے بعد باہر بہت زیادہ رش پیدا ہو جاتا ہے اور مہمان بھی ابھی وہیں موجود ہوتے ہیں، تو کمرے سے کھنچتا ہوا حماد جو ہے ایمان کو باہر لاتا ہے اور پھر وہ اسے کہتا ہے کہ تم آج کچھ بھی نہیں بولو گی۔ ایمان اپنی طرف سے صفائیاں دینے کی کوشش کرتی ہے لیکن حماد اسے کہتا ہے کہ اگر تم نے اب کوئی بات کی تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا، اب تم صرف سنو گی، بات صرف میں کروں گا۔ تو پھر اس کے بعد اس کی ماں پوچھتی ہے کہ بیٹا کیا ہوا، تو ایمان کہتی ہے کہ پتہ نہیں، مجھے نہیں پتہ، یہ جب سے کمرے میں ہیں مجھ پر چلا رہے ہیں۔ تو پھر اس کے بعد حماد جو ہے وہ ریکارڈنگ سنا دیتا ہے ایمان کی، جو کچھ اس نے کہا ہوتا ہے افسا کو، جو کچھ اس نے افسا کے ساتھ کیا ہے اور پھر وہ افسا کے قتل میں ابھی ملوث ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب اس کی سچائی سامنے آتی ہے ایمان کی تو پھر تو اس کے رونگٹے ہی کھڑے ہو جاتے ہیں، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہکی بکی رہ جاتی ہے کہ آخر اس کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ حماد اپنی ماں سے کہتا ہے کہ ان کی سچائی یہ ہے۔ حماد کہتا ہے کہ وہ تو شکر ہے افسا کا کہ وہ جاتے جاتے اس کا چہرہ اشکار کر گئی ہے۔ تو پھر اس کے بعد حماد اپنی ماں سے کہتا ہے کہ وہ اپنی صورت کو یہاں پر نہیں رہنے دے گا اور پھر وہ اس کے ساتھ ساری زندگی کیسے گزارے گا، یہ بہت زیادہ چلاک اور خطرناک ہے۔ حماد کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا پلیز ایسے مت کرو میری خاطر، لیکن وہ اپنی ماں کی ذرا بات نہیں سنتا اور وہ کہتا ہے کہ ماما اگر آپ کے ساتھ اس نے کچھ کر دیا، آپ کو زہر دے دیا تو پھر میں کہاں کروں گا، میں کہاں جاؤں گا، یہ بہت زیادہ چلاک عورت ہے۔ تو پھر اس کے بعد وہ اسے کھینچتا ہوا گھر پر اسے چھوڑ جاتا ہے اور یہاں پر فراست اور اس کی بیوی بیٹھے ہوتے ہیں، تو حماد کھینچتا ہوا اسے اندر لے جاتا ہے، بلو دروازہ کھولتا ہے اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اسے زمین پر گرا دیتا ہے اور پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ یہ آپ کی بیٹی آپ کے پاس آ گئی، میں نے اسے طلاق دے دی ہے اور میں اسے اپنے ساتھ نہیں رکھنا چاہتا، آپ سبھی لوگ چلاک ہیں۔ تو پھر اس کے بعد پیارے دوستو، جو لوگ چند خوشیوں کے لیے اور چند پیسوں کے لیے لوگوں کی زندگیاں برباد کر دیتے ہیں وہ لوگ بہت ہی زیادہ بیوقوف ہیں، کیونکہ یہ دنیا فانی ہے اور یہاں پر کچھ بھی حقیقی نہیں ہے اور ایک دن سب کو اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو ایک دوسرے کا دل توڑتے ہیں وہ ایسا نہ کیا کریں۔
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल शरपसंद के नेक्स्ट एपिसोड के रिव्यू के आगाज़ में हमें दिखाया जाता है कि किसके शुरुआत में हम देखते हैं कि सनम अपनी माँ से फ़ोन पर बात कर रही होती है। तो फिर उसके बाद वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है, उसकी माँ को उस पर शक हो जाता है। तो उसकी माँ पूछती है कि बेटा तुम मुझे परेशान क्यों लग रही हो और तुम कहाँ पर मौजूद हो, जिसके बाद वो आसपास देखने लगती है और फिर उसके बाद वो कहती है कि मामा मैं दोस्त के घर आई हुई हूँ। जिसके बाद उसकी माँ कहती है कि बेटा तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, तुम्हें उसे बुला लेना चाहिए था और तुम्हारे शौहर की तबीयत ख़राब है और तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, उसका बुखार ठीक हुआ कि नहीं फ़िदा का। तो फिर उसके बाद वो कहती है कि जी अम्मी जान अब उसकी तबीयत बेहतर है। तो उसकी माँ बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है क्योंकि जो माँ होती हैं वो सब कुछ समझ जाती हैं, अगर औलाद उन्हें कुछ ना भी बताए तो फिर उसके बाद उसकी माँ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। और दूसरी जानिब हमें दिखाया जाता है कि सनम भी बहुत ज़्यादा परेशान है। और अगली मंज़र में हमें अब ये दिखाया जाता है कि जो फरासत है वो अपने घर में मौजूद होता है और बिल्लू उसके लिए चाय बना कर आता है। तो फिर वो बहुत ही ज़्यादा खुश होता है फरासत और फिर उसे इनाम के तौर पर पैसे देता है। जिसके बाद बिल्लू वो पैसे लेकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। और फिर उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि दोनों मियाँ भी बहुत ही ज़्यादा खुश हैं। और फिर फरासत अपनी बीवी से कहता है कि मैं आज बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील कर रहा हूँ क्योंकि मेरी दोनों बेटियों की शादी हो गई, लेकिन वो नहीं जानते कि उनकी ये खुशी कमी में तब्दील होने वाली है और उनके घर जो है बहुत बड़ा क्या रहने वाला है कि उनकी सच्चाई अब आश्कार होने वाली है और जो ईमान है उसका घर बर्बाद हो जाएगा। तो फिर उसके बाद फरासत कहता है कि काश मेरी अम्मी जान जिंदा होती तो वो ये सब देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती। और फिर उसके बाद वो दुआएं करते हैं और बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। तो उसकी बीवी कहती है कि जी मैं भी आज बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील कर रही हूँ और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। ऐसा लगता है कि हमारा जो फ़र्ज़ था वो अदा हो गया है। और दोनों मियाँ बीवी जो है बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हो रहे होते हैं। और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि इस किस्त के अगले मंज़र में हमें दिखाया जाता है कि जो ईमान है उसका शौहर जो है वो आग बगोला हो जाता है और उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उसे। तो फिर क्योंकि ईमान की सच्चाई अब उसके सामने आश्कार हो जाती है, अमाद को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कि वो इसे जान से मार दे और वो कमरे में ही चिल्लाने लगता है। ईमान को तो पहले समझ नहीं आती कि ये मेरे साथ हो क्या रहा है। तो फिर उसके बाद बाहर बहुत ज़्यादा रश पैदा हो जाता है और मेहमान भी अभी वहीं मौजूद होते हैं। तो कमरे से खींचता हुआ हमाद जो है ईमान को बाहर लाता है और फिर वो उसे कहता है कि तुम आज कुछ भी नहीं बोलोगी। ईमान अपनी तरफ से सफाइयाँ देने की कोशिश करती है, लेकिन हमाद उसे कहता है कि अगर तुमने अब कोई बात की तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, अब तुम सिर्फ सुनोगी बात, सिर्फ मैं करूंगा। तो फिर उसके बाद उसकी माँ पूछती है कि बेटा क्या हुआ। तो ईमान कहती है कि पता नहीं, मुझे नहीं पता, ये जब से कमरे में हैं मुझ पर चिल्ला रहे हैं। तो फिर उसके बाद हमाद जो है वो रिकॉर्डिंग सुना देता है ईमान की, जो कुछ उसने कहा होता है अफसा को, जो कुछ उसने अफसा के साथ किया है और फिर वो अफसा के कत्ल में अभी मुलव्वस है। और फिर उसके बाद जब उसकी सच्चाई सामने आती है ईमान की तो फिर तो उसके रोंगटे ही खड़े हो जाते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो हक्की बक्की रह जाती है कि आखिर उसके साथ हुआ क्या है। और फिर उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि हमाद अपनी माँ से कहता है कि इनकी सच्चाई ये है। हमाद कहता है कि वो तो शुक्र है अफसा का कि वो जाते जाते इसका चेहरा आश्कार कर कर गई है। तो फिर उसके बाद हमाद अपनी माँ से कहता है कि वो अपनी सूरत को यहाँ पर नहीं रहने देगा और फिर वो उसके साथ सारी ज़िंदगी कैसे गुजारेगा, ये बहुत ज़्यादा चालाक और ख़तरनाक है। हमाद की माँ कहती है कि बेटा प्लीज़ ऐसे मत करो मेरी खातिर, लेकिन वो अपनी माँ की ज़रा बात नहीं सुनता और वो कहता है कि मामा अगर आप के साथ इसने कुछ कर दिया, आपको जहर दे दिया तो फिर मैं कहाँ करूँगा, मैं कहाँ जाऊँगा, ये बहुत ज़्यादा चालाक औरत है। तो फिर उसके बाद वो इसे खींचता हुआ घर पर इसे छोड़ जाता है और यहाँ पर फरासत और उसकी बीवी बैठे होते हैं। तो हमाद खींचता हुआ उसे अंदर ले जाता है, बिल्लू दरवाज़ा खोलता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो इसे ज़मीन पर गिरा देता है। और फिर उसके बाद वो कहता है कि ये आपकी बेटी आपके पास आ गई, मैंने इसे तलाक दे दी है और मैं इसे अपने साथ नहीं रखना चाहता, आप सभी लोग चालाक हैं। तो फिर उसके बाद
پیارے دوستوں، جو لوگ چند خوشیوں کے لیے اور چند پیسوں کے لیے لوگوں کی زندگیاں برباد کر دیتے ہیں وہ لوگ بہت ہی زیادہ بیوقوف ہیں، کیونکہ یہ دنیا فانی ہے اور یہاں پر کچھ بھی حقیقی نہیں ہے اور ایک دن سب کو اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو ایک دوسرے کا دل توڑتے ہیں وہ ایسا نہ کیا کریں۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل شرپ پسند کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے ریویو کے آغاز میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ کس کے شروعات میں ہم دیکھتے ہیں کہ صنم اپنی ماں سے فون پر بات کر رہی ہوتی ہے، تو پھر اس کے بعد وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ اس کی ماں کو اس پر شک ہو جاتا ہے، تو اس کی ماں پوچھتی ہے کہ بیٹا تم مجھے پریشان کیوں لگ رہی ہو اور تم کہاں پر موجود ہو، جس کے بعد وہ آس پاس دیکھنے لگتی ہے اور پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ ماما میں دوست کے گھر آئی ہوئی ہوں، جس کے بعد اس کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا تم یہاں پر کیا کر رہی ہو، تمہیں اسے بلا لینا چاہیے تھا اور تمہارے شوہر کی طبیعت خراب ہے اور تم یہاں پر کیا کر رہی ہو، اس کا بخار ٹھیک ہوا کہ نہیں فدا کا۔ تو پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ جی امی جان اب اس کی طبیعت بہتر ہے، تو اس کی ماں بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، کیونکہ جو مائیں ہوتی ہیں وہ سب کچھ سمجھ جاتی ہیں، اگر اولاد انہیں کچھ نہ بھی بتائے تو پھر اس کے بعد اس کی ماں بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ اور دوسری جانب ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ صنم بھی بہت زیادہ پریشان ہے، اور اگلی منظر میں ہمیں اب یہ دکھایا جاتا ہے کہ جو فراست ہے وہ اپنے گھر میں موجود ہوتا ہے اور بلو اس کے لیے چائے بنا کر آتا ہے، تو پھر وہ بہت ہی زیادہ خوش ہوتا ہے فراست، اور پھر اسے انعام کے طور پر پیسے دیتا ہے، جس کے بعد بلو وہ پیسے لے کر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ دونوں میاں بھی بہت ہی زیادہ خوش ہیں، اور پھر فراست اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ میں آج بہت ہی زیادہ ریلیکس فیل کر رہا ہوں، کیونکہ میری دونوں بیٹیوں کی شادی ہو گئی، لیکن وہ نہیں جانتے کہ ان کی یہ خوشی غمی میں تبدیل ہونے والی ہے، اور ان کے گھر جو ہے بہت بڑا کیا رہنے والا ہے کہ ان کی سچائی اب آشکار ہونے والی ہے، اور جو ایمان ہے اس کا گھر برباد ہو جائے گا۔ تو پھر اس کے بعد فراست کہتا ہے کہ کاش میری امی جان زندہ ہوتی تو وہ یہ سب دیکھ کر بہت ہی زیادہ خوش ہوتی، اور پھر اس کے بعد وہ دعائیں کرتے ہیں اور بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ تو اس کی بیوی کہتی ہے کہ جی میں بھی آج بہت ہی زیادہ ریلیکس فیل کر رہی ہوں اور میں بہت زیادہ خوش ہوں، ایسا لگتا ہے کہ ہمارا جو فرض تھا وہ ادا ہو گیا ہے، اور دونوں میاں بیوی جو ہے بہت زیادہ شکر گزار ہو رہے ہوتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس قسط کے اگلے منظر میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ جو ایمان ہے اس کا شوہر جو ہے وہ آگ بگولا ہو جاتا ہے اور اس پر بہت زیادہ غصہ آتا ہے اسے، تو پھر کیونکہ ایمان کی سچائی اب اس کے سامنے اشکار ہو جاتی ہے، اماد کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے کہ وہ اسے جان سے مار دے، اور وہ کمرے میں ہی چلانے لگتا ہے۔ ایمان کو تو پہلے سمجھ نہیں آتی کہ یہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے، تو پھر اس کے بعد باہر بہت زیادہ رش پیدا ہو جاتا ہے اور مہمان بھی ابھی وہیں موجود ہوتے ہیں، تو کمرے سے کھنچتا ہوا حماد جو ہے ایمان کو باہر لاتا ہے اور پھر وہ اسے کہتا ہے کہ تم آج کچھ بھی نہیں بولو گی۔ ایمان اپنی طرف سے صفائیاں دینے کی کوشش کرتی ہے، لیکن حماد اسے کہتا ہے کہ اگر تم نے اب کوئی بات کی تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا، اب تم صرف سنو گی، بات صرف میں کروں گا۔ تو پھر اس کے بعد اس کی ماں پوچھتی ہے کہ بیٹا کیا ہوا، تو ایمان کہتی ہے کہ پتہ نہیں، مجھے نہیں پتا، یہ جب سے کمرے میں ہیں مجھ پر چلا رہے ہیں۔ تو پھر اس کے بعد حماد جو ہے وہ ریکارڈنگ سنا دیتا ہے ایمان کی، جو کچھ اس نے کہا ہوتا ہے افسا کو، جو کچھ اس نے افسا کے ساتھ کیا ہے، اور پھر وہ افسا کے قتل میں ابھی ملوث ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب اس کی سچائی سامنے آتی ہے ایمان کی، تو پھر تو اس کے رونگٹے ہی کھڑے ہو جاتے ہیں، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہکی بکی رہ جاتی ہے کہ آخر اس کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ حماد اپنی ماں سے کہتا ہے کہ ان کی سچائی یہ ہے۔ حماد کہتا ہے کہ وہ تو شکر ہے افسا کا کہ وہ جاتے جاتے اس کا چہرہ اشکار کر گئی ہے۔ تو پھر اس کے بعد حماد اپنی ماں سے کہتا ہے کہ وہ اپنی صورت کو یہاں پر نہیں رہنے دے گا، اور پھر وہ اس کے ساتھ ساری زندگی کیسے گزارے گا، یہ بہت زیادہ چلاک اور خطرناک ہے۔ حماد کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا پلیز ایسے مت کرو میری خاطر، لیکن وہ اپنی ماں کی ذرا بات نہیں سنتا، اور وہ کہتا ہے کہ ماما اگر آپ کے ساتھ اس نے کچھ کر دیا، آپ کو زہر دے دیا، تو پھر میں کہاں کروں گا، میں کہاں جاؤں
जाऊंगा, ये बहुत ज़्यादा चालाक औरत है। तो फिर उसके बाद वो इसे खींचता हुआ घर पर इसे छोड़ जाता है और यहाँ पर फरासत और उसकी बीवी बैठे होते हैं। तो हमाद खींचता हुआ उसे अंदर ले जाता है, बिल्लू दरवाज़ा खोलता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो इसे ज़मीन पर गिरा देता है और फिर उसके बाद वो कहता है कि ये आपकी बेटी आपके पास आ गई, मैंने इसे तलाक दे दी है और मैं इसे अपने साथ नहीं रखना चाहता, आप सभी लोग चालाक हैं। तो फिर उसके बाद प्यारे दोस्तों, जो लोग चंद खुशियों के लिए और चंद पैसों के लिए लोगों की ज़िंदगियां बर्बाद कर देते हैं, वो लोग बहुत ही ज़्यादा बेवकूफ़ हैं, क्योंकि ये दुनिया फ़ानी है और यहाँ पर कुछ भी हकीकी नहीं है ये, और एक दिन सबको इस दुनिया से चले जाना है। और फिर उसके बाद जो एक दूसरे का दिल तोड़ते हैं वो ऐसा ना किया करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल शरपसंद के नेक्स्ट एपिसोड के रिव्यू के आगाज़ में हमें दिखाया जाता है कि किसके शुरुआत में हम देखते हैं कि सनम अपनी माँ से फ़ोन पर बात कर रही होती है। तो फिर उसके बाद वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है, उसकी माँ को उस पर शक हो जाता है। तो उसकी माँ पूछती है कि बेटा तुम मुझे परेशान क्यों लग रही हो और तुम कहाँ पर मौजूद हो, जिसके बाद वो आसपास देखने लगती है और फिर उसके बाद वो कहती है कि मामा मैं दोस्त के घर आई हुई हूँ, जिसके बाद उसकी माँ कहती है कि बेटा तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, तुम्हें उसे बुला लेना चाहिए था और तुम्हारे शौहर की तबीयत ख़राब है और तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, उसका बुखार ठीक हुआ कि नहीं फ़िदा का। तो फिर उसके बाद वो कहती है कि जी अम्मी जान अब उसकी तबीयत बेहतर है। तो उसकी माँ बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है, क्योंकि जो माँ होती हैं वो सब कुछ समझ जाती हैं, अगर औलाद उन्हें कुछ ना भी बताए तो फिर उसके बाद उसकी माँ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। और दूसरी जानिब हमें दिखाया जाता है कि सनम भी बहुत ज़्यादा परेशान है। और अगली मंज़र में हमें अब ये दिखाया जाता है कि जो फरासत है वो अपने घर में मौजूद होता है और बिल्लू उसके लिए चाय बना कर आता है। तो फिर वो बहुत ही ज़्यादा खुश होता है फरासत, और फिर उसे इनाम के तौर पर पैसे देता है, जिसके बाद बिल्लू वो पैसे लेकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। और फिर उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि दोनों मियाँ भी बहुत ही ज़्यादा खुश हैं। और फिर फरासत अपनी बीवी से कहता है कि मैं आज बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील कर रहा हूँ, क्योंकि मेरी दोनों बेटियों की शादी हो गई, लेकिन वो नहीं जानते कि उनकी ये खुशी गमी में तब्दील होने वाली है और उनके घर जो है बहुत बड़ा कहर रहने वाला है कि उनकी सच्चाई अब आश्कार होने वाली है और जो ईमान है उसका घर बर्बाद हो जाएगा। तो फिर उसके बाद फरासत कहता है कि काश मेरी अम्मी जान जिंदा होती तो वो ये सब देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती। और फिर उसके बाद वो दुआएं करते हैं और बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। तो उसकी बीवी कहती है कि जी मैं भी आज बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील कर रही हूँ और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, ऐसा लगता है कि हमारा जो फ़र्ज़ था वो अदा हो गया है। और दोनों मियाँ बीवी जो है बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हो रहे होते हैं। और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि इस किस्त के अगले मंज़र में हमें दिखाया जाता है कि जो ईमान है उसका शौहर जो है वो आग बगोला हो जाता है और उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उसे। तो फिर क्योंकि ईमान की सच्चाई अब उसके सामने आश्कार हो जाती है, अमाद को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कि वो इसे जान से मार दे और वो कमरे में ही चिल्लाने लगता है। ईमान को तो पहले समझ नहीं आती कि ये मेरे साथ हो क्या रहा है। तो फिर उसके बाद बाहर बहुत ज़्यादा रश पैदा हो जाता है और मेहमान भी अभी वहीं मौजूद होते हैं। तो कमरे से खींचता हुआ हमाद जो है ईमान को बाहर लाता है और फिर वो उसे कहता है कि तुम आज कुछ भी नहीं बोलोगी। ईमान अपनी तरफ से सफाइयाँ देने की कोशिश करती है, लेकिन हमाद उसे कहता है कि अगर तुमने अब कोई बात की तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, अब तुम सिर्फ सुनोगी बात, सिर्फ मैं करूंगा। तो फिर उसके बाद उसकी माँ पूछती है कि बेटा क्या हुआ। तो ईमान कहती है कि पता नहीं, मुझे नहीं पता, ये जब से कमरे में हैं मुझ पर चिल्ला रहे हैं। तो फिर उसके बाद हमाद जो है वो रिकॉर्डिंग सुना देता है ईमान की, जो कुछ उसने कहा होता है अफसा को, जो कुछ उसने अफसा के साथ किया है और फिर वो अफसा के कत्ल में अभी मुलव्वस है। और फिर उसके बाद जब उसकी सच्चाई सामने आती है ईमान की, तो फिर तो उसके रोंगटे ही खड़े हो जाते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो हक्की बक्की रह जाती है कि आखिर उसके साथ हुआ क्या है। और फिर उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि अमाद अपनी माँ से कहता है कि इनकी सच्चाई ये है।
حماد کہتا ہے کہ وہ تو شکر ہے افسا کا کہ وہ جاتے جاتے اس کا چہرہ اشکار کر گئی ہے۔ تو پھر اس کے بعد حماد اپنی ماں سے کہتا ہے کہ وہ اپنی صورت کو یہاں پر نہیں رہنے دے گا اور پھر وہ اس کے ساتھ ساری زندگی کیسے گزارے گا، یہ بہت زیادہ چلاک اور خطرناک ہے۔ حماد کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا پلیز ایسے مت کرو میری خاطر، لیکن وہ اپنی ماں کی ذرا بات نہیں سنتا اور وہ کہتا ہے کہ ماما اگر آپ کے ساتھ اس نے کچھ کر دیا، آپ کو زہر دے دیا تو پھر میں کہاں کروں گا، میں کہاں جاؤں گا، یہ بہت زیادہ چلاک عورت ہے۔ تو پھر اس کے بعد وہ اسے کھینچتا ہوا گھر پر اسے چھوڑ جاتا ہے اور یہاں پر فراست اور اس کی بیوی بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو حماد کھینچتا ہوا اسے اندر لے جاتا ہے، بلو دروازہ کھولتا ہے اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اسے زمین پر گرا دیتا ہے اور پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ یہ آپ کی بیٹی آپ کے پاس آ گئی، میں نے اسے طلاق دے دی ہے اور میں اسے اپنے ساتھ نہیں رکھنا چاہتا، آپ سبھی لوگ چلاک ہیں۔ تو پھر اس کے بعد پیارے دوستو، جو لوگ چند خوشیوں کے لیے اور چند پیسوں کے لیے لوگوں کی زندگیاں برباد کر دیتے ہیں، وہ لوگ بہت ہی زیادہ بیوقوف ہیں، کیونکہ یہ دنیا فانی ہے اور یہاں پر کچھ بھی حقیقی نہیں ہے اور ایک دن سب کو اس دنیا سے چلے جانا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو ایک دوسرے کا دل توڑتے ہیں وہ ایسا نہ کیا کریں۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل شرف پسند کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے ریویو کے آغاز میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ کس کے شروعات میں ہم دیکھتے ہیں کہ صنم اپنی ماں سے فون پر بات کر رہی ہوتی ہے۔ تو پھر اس کے بعد وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، اس کی ماں کو اس پر شک ہو جاتا ہے۔ تو اس کی ماں پوچھتی ہے کہ بیٹا تم مجھے پریشان کیوں لگ رہی ہو اور تم کہاں پر موجود ہو، جس کے بعد وہ آس پاس دیکھنے لگتی ہے اور پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ ماما میں دوست کے گھر آئی ہوئی ہوں، جس کے بعد اس کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا تم یہاں پر کیا کر رہی ہو، تمہیں اسے بلا لینا چاہیے تھا اور تمہارے شوہر کی طبیعت خراب ہے اور تم یہاں پر کیا کر رہی ہو، اس کا بخار ٹھیک ہوا کہ نہیں فدا کا۔ تو پھر اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ جی امی جان اب اس کی طبیعت بہتر ہے۔ تو اس کی ماں بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے، کیونکہ جو مائیں ہوتی ہیں وہ سب کچھ سمجھ جاتی ہیں، اگر اولاد انہیں کچھ نہ بھی بتائے تو پھر اس کے بعد اس کی ماں بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور دوسری جانب ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ صنم بھی بہت زیادہ پریشان ہے۔ اور اگلی منظر میں ہمیں اب یہ دکھایا جاتا ہے کہ جو فراست ہے وہ اپنے گھر میں موجود ہوتا ہے اور بلو اس کے لیے چائے بنا کر آتا ہے۔ تو پھر وہ بہت ہی زیادہ خوش ہوتا ہے فراست اور پھر اسے انعام کے طور پر پیسے دیتا ہے، جس کے بعد بلو وہ پیسے لے کر بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ دونوں میاں بھی بہت ہی زیادہ خوش ہیں اور پھر فراست اپنی بیوی سے کہتا ہے کہ میں آج بہت ہی زیادہ ریلیکس فیل کر رہا ہوں، کیونکہ میری دونوں بیٹیوں کی شادی ہو گئی، لیکن وہ نہیں جانتے کہ ان کی یہ خوشی غمی میں تبدیل ہونے والی ہے اور ان کے گھر جو ہے بہت بڑا کیا رہنے والا ہے کہ ان کی سچائی اب آشکار ہونے والی ہے اور جو ایمان ہے اس کا گھر برباد ہو جائے گا۔ تو پھر اس کے بعد فراست کہتا ہے کہ کاش میری امی جان زندہ ہوتی تو وہ یہ سب دیکھ کر بہت ہی زیادہ خوش ہوتی، اور پھر اس کے بعد وہ دعائیں کرتے ہیں اور بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ تو اس کی بیوی کہتی ہے کہ جی میں بھی آج بہت ہی زیادہ ریلیکس فیل کر رہی ہوں اور میں بہت زیادہ خوش ہوں، ایسا لگتا ہے کہ ہمارا جو فرض تھا وہ ادا ہو گیا ہے، اور دونوں میاں بیوی جو ہے بہت زیادہ شکر گزار ہو رہے ہوتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس قسط کے اگلے منظر میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ جو ایمان ہے اس کا شوہر جو ہے وہ آگ بگولا ہو جاتا ہے اور اس پر بہت زیادہ غصہ آتا ہے اسے۔ تو پھر کیونکہ ایمان کی سچائی اب اس کے سامنے اشکار ہو جاتی ہے، اماد کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے کہ وہ اسے جان سے مار دے اور وہ کمرے میں ہی چلانے لگتا ہے۔ ایمان کو تو پہلے سمجھ نہیں آتی کہ یہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ تو پھر اس کے بعد باہر بہت زیادہ رش پیدا ہو جاتا ہے اور مہمان بھی ابھی وہیں موجود ہوتے ہیں۔ تو کمرے سے کھینچتا ہوا حماد جو ہے ایمان کو باہر لاتا ہے اور پھر وہ اسے کہتا ہے کہ تم آج کچھ بھی نہیں بولو گی۔ ایمان اپنی طرف سے صفائیاں دینے کی کوشش کرتی ہے، لیکن حماد اسے کہتا ہے کہ اگر تم نے اب کوئی بات کی تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا، اب تم صرف سنو گی، بات صرف میں کروں گا۔ تو پھر اس کے بعد اس کی ماں پوچھتی ہے کہ بیٹا کیا ہوا؟ تو ایمان کہتی ہے کہ پتہ
نہیں مجھے نہیں پتہ، یہ جب سے کمرے میں ہیں مجھ پر چلا رہے ہیں۔ تو پھر اس کے بعد حماد جو ہے وہ ریکارڈنگ سنا دیتا ہے ایمان کی، جو کچھ اس نے کہا ہوتا ہے افسا کو، جو کچھ اس نے افسا کے ساتھ کیا ہے، اور پھر وہ افسا کے قتل میں ابھی ملوث ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب اس کی سچائی سامنے آتی ہے ایمان کی، تو پھر تو اس کے رونگٹے ہی کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہکی بکی رہ جاتی ہے کہ آخر اس کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ حماد اپنی ماں سے کہتا ہے کہ ان کی سچائی یہ ہے۔ حماد کہتا ہے کہ وہ تو شکر ہے افسا کا کہ وہ جاتے جاتے اس کا چہرہ اشکار کر گئی ہے۔ تو پھر اس کے بعد حماد اپنی ماں سے کہتا ہے کہ وہ اپنی صورت کو یہاں پر نہیں رہنے دے گا، اور پھر وہ اس کے ساتھ ساری زندگی کیسے گزارے گا، یہ بہت زیادہ چلاک اور خطرناک ہے۔ حماد کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا پلیز ایسے مت کرو میری خاطر، لیکن وہ اپنی ماں کی ذرا بات نہیں سنتا، اور وہ کہتا ہے کہ ماما اگر آپ کے ساتھ اس نے کچھ کر دیا، آپ کو زہر دے دیا، تو پھر میں کہاں کروں گا، میں کہاں جاؤں گا، یہ بہت زیادہ چلاک عورت ہے۔ تو پھر اس کے بعد وہ اسے کھینچتا ہوا گھر پر اسے چھوڑ جاتا ہے، اور یہاں پر فراست اور اس کی بیوی